देखिए, इस मसले का ज़ाती मरासिम से तो कोई ताल्लुक नहीं। वो ऐवान सदर में बैठे हैं, लेकिन ये बात आपको भी मालूम है और रिकॉर्ड पर है कि इलेक्शन से पहले मियां शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इसके सरबराह वो खुद है, और बिलावल भुट्टो साहब तमाम इजलासों में खुद शरीक होते थे, और इस बिल के हवाले से उस वक्त भी हुकूमत की तरफ से ड्राफ्ट लाया गया और हमने कबूल किया। फिर बावजूद वो असम्बली से पास न हो सका, वो एक अलग उन्वान है। अब जब हमने 26वीं तरमीम के मौके पर बातचीत में ये भी कह दिया कि वो एक बिल जो हमारा उस पर कोई इख्तिलाफ नहीं है, उसे भी इस मौके पर पास किया जाए, और उन्होंने वादा किया कि हम उसको पास करें, और वो पास हो गया। जैसे कि मौलाना मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहब ने अपनी गुफ्तगू में आपको बता दिया। अब सवाल ये है कि अगर उसमें कोई तब्दीली लाई है, हमने तो नहीं लाई, तब्दीली भी तो उसी गवर्नमेंट ने और उन्हीं लोगों ने लाई होगी कि वो ड्राफ्ट आया, तो जाहिर है कि हमारे लिए तो उसमें कोई तनाज़े वाली बात नहीं। फिर उसके बाद क्या उन्होंने इस बिल के पास होने के बाद कोई एतराज़ किया? क्या उन्होंने कोई सवाल उठाया? जब कोई सवाल नहीं उठाया, और बल्कि वो तो बिल पास होने के एक हफ्ते के अंदर मेरे पास मुझे मुबारकबाद देने के लिए आना चाहते थे, लेकिन शायद मेरी मसरूफियात या शहर से बाहर होना मुलाकात में माने रहा, और आज वो सवाल उठा रहे हैं कोई महीने डेढ़ के बाद। तो हम उनसे कोई झगड़ा नहीं कर रहे, वो हमारे भाई हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। उन्होंने ये सवाल किस ज़रूरत के तहत उठाना चाहिए था, तो हमसे अगर बात करते तो हम खुशी के साथ उनके साथ बैठते, कोई ऐसा मसला भी नहीं है। लेकिन एक ऐसा हंगामा खड़ा कर दिया कि जैसे ये बिल बड़ा मुतनाज़ा है, लिहाजा बिल बिल्कुल मुतनाज़ा नहीं, बिल मुत्तफ़िक़ा इत्तिफ़ाक़ राय के साथ पार्लियामेंट के इख्तियार के तहत पास हुआ है। पहले भी असम्बली ही में पेश हुआ था, आज भी असम्बली ही में पेश हुआ है, और उसी के तहत ये सारी चीज़ मामला तय हुए हैं। लिहाजा अब जो इस वक्त उसकी आईनी और कानूनी पोजीशन है, हमारी नज़र में बिल इत्तिफाक वो एक एक्ट बन चुका है, लिहाजा उसका गज़ट नोटिफिकेशन किया जाए। हम इस पे इसरार कर रहे हैं, हमारे मुद्दे को समझा जाए। हमारा मुद्दा इससे आगे नहीं है, हम न किसी के मुकाबले में हैं, न किसी के साथ हमारा कोई झगड़ा तनाज़ा है। हम ऐवान सदर से पूछना चाहते हैं कि आपने खिलाफ कानून इक़दाम क्यों किए, गज़ट क्यों नहीं कराया? गवर्नमेंट से हमारी शिकायत है कि उसका नोटिफिकेशन क्यों नहीं कर रही। हमारा मुद्दा बड़ा वाज़ेह और बड़ा मुख्तसर है। एक मिनट हम एक मिनट भाईजान, मैं यहाँ मैं बुला हम किसी भी ऐसे जाल की तरफ नहीं जाएंगे कि जिससे मामला लटक जाए, लंबा हो जाए। हम सादा मसला सादा तरीके से फौरी तौर पर हल करना चाहते हैं, और हमने अपना मैसेज दे दिया है। इस वक्त हम और आप यहाँ बैठे हैं और हमारा मैसेज वहाँ पहुँच चुका होगा। तो ये ज़रूर है कि इसमें यह मैसेज भी है कि हम गुफ्तगू या कानूनी, पार्लिमानी, आईनी रास्ते से मसले को हल करना चाहते हैं। लिहाजा हम अभी तक मनफी गुफ्तगू नहीं करना चाहते, वरना मैदान आगे होगा, हम भी होंगे, दोबारा भी बैठ सकेंगे, और हम अपने प्लेटफॉर्म से उस पर जो अपनी राय देंगे उसके लिए अभी वक्त है। ऐसी कोई बात कहना कि जिसका माना ये हो कि हम कोई शिद्दत से, दबाव से, क़ुव्वत से इनसे बात बनवाना चाहते हैं। हम बड़े कानूनी और आईनी लबो लहजे के साथ, जिस तरह मौलाना ने फरमाया, मुफ्ती साहब ने,
کہ اس ملک میں ہمیں استحکام اور امن کی بھی ضرورت ہے، اور ہم اس کی طرف اگر جانا چاہتے ہیں تو ان کو بھی اسی جذبے کے ساتھ رسپونڈ کرنا چاہیے۔ ہم نے بہت اچھا میسج دے دیا ہے، ہمارا موقف آئین و قانون کے تابع ہے، پارلیمانی روایات کے تابع ہیں، ایوان صدر کی روایات کے تابع ہیں، آئین پاکستان کے تابع ہیں۔ ہم نے بالکل صحیح موقف دیا ہے اور ہم اپنے موقف پر قائم ہیں۔ ترمیم کے موقع پر ہم نے دیکھا کہ رات گئے تک بھی ہوئی پارٹی کی طرف سے بھی، پرائم منسٹر کی طرف سے بھی، لیکن اس کے باوجود بھی یہ بل پاس نہیں ہوا ہے، اس ٹائم نہیں کر رہے۔ آپ کو کیا واقعی لگتا ہے کہ حکومت اس پر رکاوٹ ڈال رہی ہے، یا اس کے پیچھے کچھ اور بھی کسی اور فور کا بھی ہاتھ ہے؟ ہمارا المیہ یہ ہے کہ کچھ یہ ستارے کچھ نظر آتے ہیں، کچھ اور صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگی بیٹھی ہو۔ ذہن میں ہے، یہی تو میرے ذہن میں ہے کہ کیا وجہ ہے بتائے تو صحیح۔ یعنی ہمارے نظر میں، خود اسپیکر صاحب کی نظر میں، خود جو حکومت کے ذمہ داران ہیں ان کی نظر میں، یعنی اس وقت تک انہوں نے اپنا موقف کسی دلیل کی بنیاد پر نہیں دیا، دستخط نہ کرنے کی کوئی آئینی قانونی وجوہات نہیں بتائے، وہ گھسی پٹی باتیں جس کا ان کو شاید یہ خیال ہو کہ ہمارا واسطہ کسی ان پڑھوں کے ساتھ پڑا ہے، ہم جس شکل میں اور جس لفاظی میں ان کے سامنے اپنی بات کریں گے وہ مان جائیں گے۔ ان کو تجربہ ہو چکا ہے، 26ویں آئینی ترمیم کے موقع پر ان کو خوب پتہ چل گیا ہے کہ ان کے ساتھ اس طرح کی ہنسی مسکراہٹ میں ان سے بات نہیں منوائی جا سکے گی، لہذا حقائق کی طرف آئے۔ ہم نے حقیقت پسندانہ موقف لے لیا ہے اور اب مزید جو بھی آگے جائے گا ہم اپنے موقف کی بنیاد پر کریں گے۔ یہ فرمائیے گا کہ ایک قانون پہلے سے ایگزسٹ کر رہا تھا اور جو پچھلا اجلاس، ان کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہوں گا۔ دوسرا اتنا ذرا وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ لفظ قانون استعمال نہ کریں، اس حوالے سے کوئی قانون موجود نہیں۔ ہم قانون کی بات کر رہے ہیں، ہم باقاعدہ سوسائٹی ایکٹ کی بات کر رہے ہیں، وہ پتہ نہیں کس کی بات کر رہے ہیں، وہ اس کا کوئی قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہذا معاہدات، اس کا حوالہ دینا اور کوئی کیا ہے ایجوکیشن والا ڈائریکٹریٹ انہوں نے کوئی بنایا ہوا ہے، وہ کوئی ایکٹ تو نہیں ہے، ایک ایگزیکٹو آرڈر کے تحت شاید اس وقت انہوں نے کیے تھے جو معاہدے کا حصہ بھی نہیں ہے وہ تو۔ لہذا ہمارے ساتھ تقابل نہ کیا جائے، ہمارے اور ان کے موقف میں آسمان و زمین کی باتیں ہیں، ہمارا ان سے جھگڑا ہی نہیں ہے۔ کیوں ایسی باتیں لوگوں تک کی جاتی ہیں کہ صاحب یہ تو تعلیم کے ادارے ہیں تو تعلیم کے ساتھ وابستہ ہونے چاہیے، تو 70 سال کے بعد یہ سبق یاد آیا؟ کب تم پر یہ راز کھلا، انکار سے پہلے یا کے بعد؟ تو اس قسم کی چیزیں حضرت آج صنعت و حرفت سے حوالے سے کوئی ادارے ہوں گے، رفاہی ادارے جو رجسٹر ہونا چاہیں گے، کل ان کو آپ کہیں کہ وزارت صنعت و حرفت کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ۔ صحت کے حوالے سے لوگ کام کر رہے ہیں، پرائیویٹ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں، لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ انہیں کہیں گے وزارت صحت کے ساتھ جا کر رجسٹر ہو جاؤ۔ رفاہی ادارے ہیں، رفاہی ادارے کام کر رہے ہیں، آپ ان کو کہیں کہ جب کسی رفاہی وزارت کے ساتھ آپ نتی ہو جائیں، یہ تو ایک عجیب سا فلسفہ ہے، سمجھ میں نہیں بات آ رہی۔ ایک ایکٹ ہے جو انگریزوں کے زمانے سے آج تک محفوظ ہے، اور ہے ہی صرف اس لیے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں جو ادارے بنیں گے وہ اسی کے تحت رجسٹر ہوں گے۔ یہ ایکٹ بنایا ہی اسی لیے کیا ہے، اور ہم نے ملک میں باقی بھی اسی لیے رکھا ہے، تو اس میں تو جھگڑا ہی نہیں ہے۔ جب جھگڑا نہیں ہے تو ہم نئے نئے سوالات کس لیے اٹھائے جاتے ہیں؟ ضرورت کیا ہے؟ سب ہمارے بھائی ہیں، ہمارے قابل احترام ہیں، لیکن کم از کم مدارس کو پریشان نہ کریں، مدارس کے نظام کو